لاکھوں شفیق الرحمان، ان کے والد اور ان کے بھائیوں کے ساتھ جنہوں نے اتنی کم مدت میں 22 دنوں میں قرآن پاک حفظ کرنے کی سعادت حاصل کی، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ جی بیٹا، آپ کا نام کیا ہے؟ حافظ شفیق الرحمان۔ اور بیٹا یہ ہمیں بتائیں کہ اتنی کم عمر کی مدت میں، کم عرصے میں آپ نے قرآن پاک حفظ کیا، اس میں آپ کی کس نے رہنمائی کی ہے؟ میں نے اللہ کی توفیق سے بائیس دنوں میں قرآن کو حفظ کرنے کی سعادت حاصل کی ہے۔ یہ میرا چھوٹا جدید شوق اور جذبہ تھا، میں ہر روز کا سوا سپارے سے اوپر سناتا تھا۔ اس میں میرے اساتذہ کی محنت ہے، میری محنت ہے، میرے ابو کی محنت ہے اور میرے والدہ کی محنت ہے۔ جی بیٹا، ہمیں سورۃ الرحمان کی تلاوت سنائیے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الرحمن علم القرآن، خلق الانسان، علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب والعصف والريحان، صدق الله العظيم۔ جی، اس وقت ہمارے ساتھ بچے کے والد محترم بھی قاری عبدالرحمان صاحب بھی موجود ہیں، آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ انہوں نے کم عمر، اتنی کم عمر کی مدت میں 22 دنوں میں بچے نے قرآن پاک حفظ کیا، اور یہ کیسے ممکن ہوا اور یہ کیسا فیل کر رہے ہیں؟ جی قاری صاحب، آپ بتائیے گا۔ جی شکریہ ملک مدثر صاحب، آپ ہمارے جامع تشریف لائے، جامع رحمۃ جنہ شیخوپورہ میں، میں آپ کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آپ بچے کی حوصلہ افزائی کے لیے آئے ہیں، تو سب سے پہلے میں آپ کے سوال کا جواب دینے سے پہلے آپ کو یہ بتانا چاہوں گا، کوئی بھی چیز ہے اس کو آپ آگے لے کے چلنا چاہتے ہیں تو اس میں بنیادی جو رول ہوتا ہے وہ ماحول کا ہوتا ہے، سوسائٹی کا ہوتا ہے۔ تو جب ماحول اور سوسائٹی مل جاتی ہے تو سمجھ لے کے اس چیز کو چار چاند لگ جاتے ہیں۔ تو اس بچے کی ماشاءاللہ صورت حال اس طرح کی تھی کہ اس سے بڑے جو ہیں پانچ بیٹے ہیں، ان میں سے چار بیٹوں نے حفظ کر لیا، تو انہوں نے بھی الحمدللہ کرے 10 ماہ اور 11-12 ماہ کی قلیل مدت میں حفظ کیا۔ اس کی بچے کی والدہ بھی حافظ ہے اور میں بھی الحمدللہ کہہ رہی ہوں حافظ ہوں۔ بنیادی ماحول جو اس کو ملا وہ سمے کے مسلسل اس کو قرآن کی مجلس ملی، قرآن کا ماحول ملا۔ یہ مسئلہ اسکول میں پڑھتا تھا، پلے نرسری پریپ سے لے کر پرائمری تک یہ روزانہ ماشاءاللہ حفظ ہی کرتا تھا، اس نے ناظرہ نہیں پڑھا، اس نے صرف قرآن قاعدہ پڑھا تھا۔ قرآن قاعدہ پڑھنے کے بعد اس نے حفظ کو شروع کیا کرنے کا آغاز کیا، اور پرائمری تک اس نے ماشاءاللہ کافی حد تک قرآن کو یاد کر لیا تھا۔ جب اس کی ذہانت کو دیکھا، اس کی قابلیت کو دیکھا، تو اس کی ہم نے حوصلہ افزائی کی کہ آپ ماشاءاللہ ایک بڑا کام کریں، آپ کو جتنی اللہ تعالیٰ نے قابلیت دی ہے، جتنی ذہانت دی ہے، تو آپ اس کو اس طریقے سے کریں کہ ایک ہمارے معاشرے کو ترغیب ملے، ایک ماحول ملے اور لوگ قرآن کی طرف پلٹ آئیں۔ تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہماری اس حوصلہ افزائی کے بعد اس بچے نے دن رات محنت کی اور 22 دنوں کے قلیل مدت میں الحمدللہ اس نے قرآن کو مکمل حفظ کیا۔ خیر صاحب، آپ کی فیملی سے کتنے افراد جو ہیں حافظ قرآن ہیں، یہ ہمیں بتائیے گا۔ ہماری جو فیملی ہے، خاندان کی بات نہیں کر رہا میں، اپنی صرف فیملی کی بات کر رہا ہوں، تو ہماری فیملی میں الحمدللہ 18 حافظ ہیں، ان میں سے کہنے کے 2 خواتین ہیں، میری ہمشیرہ نے 1.5 ماہ میں قرآن پاک کو حفظ کیا تھا۔ تو مکمل ہمارے جو ہیں اس وقت 18 ہیں، اور بھی ہمارے بچے جو ہیں حفظ کر رہے ہیں۔ جی، مبارکباد کے مستحق ہیں ایسے والدین اور اساتذہ جو حافظ شفیق الرحمان جیسے بچوں کی تعلیم و تربیت کرتے ہیں اور ان کی رہنمائی کرتے ہیں۔
ملک مدثر، وائس نیوز، شیخوپورہ۔